بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. درس عوامل المحسن. اس عبارت کے مطلب بیان ہو چکا تھا اور ترکیب رہتی تھی. یلزمها مع الفعل المتصرف السین او سوف او قد, جس کی ترکیب کرنی, مطلب تشریح اس کی ہو چکی ہے, ایسی ہے نا؟ جی. ویلزمها, ويلزمها مع الفعل المتصرف السين او سوف او قد او حرف النفي. واو مستنفع ہے نا؟ جی. يلزم فعل عازمين مفعول به مع مضاف فعل مضاف الیہ اور موصول. مضاف الیہ اور موصول. حل متصرف صفت کی صفت. متصرف صفت ہوگی. موصول صفت مل کر کیا بنے گا؟ مضاف الیہ. مضاف الیہ مل کر بنے گا مفعول فی. پھر ما مضاف اور مضاف الیہ مل کر فعل کے مفعول فی. السینو یہ ما فاعل بھی ہے فعل کا. السینو فاعل ہے. یلزم فعل تھا, یہ فاعل ہے. اور معطوف علیہ او عاطف. او عاطف. سوفا معطوف علیہ. معطوف علیہ. او پھر عاطف. عاطف قد معطوف علیہ. معطوف علیہ. او عاطف اور یہ معطوف. ٹھیک ہے جی. سارے کے سارے جتنے بھی معطوف اور عاطف ہیں. نہیں, معطوف اور معطوف علیہ. معطوف اور معطوف مل کر کیا بنیں گے؟ فاعل. اب دیکھیں ادھر ہے فیل فاعل. مفعول بھی مفعول بھی مفعول فی مفعول فی اور فائل. اور فائل مل کر فیل فائل بھی مفعول فی مفعول بھی اور فائل مل کر جملے کے لیے قبریا. ٹھیک ہو گیا؟ جی. ایک جملہ
بإذن الله. لألا يلتبسوا بالمسترية. يلتبسوا بالمسترية أو ليكون قل إبز قل إبز لا نام کیا ہے؟ لام قید. ابھی تو لام قید یہ علت بتانے کی. لام تعریف بھی کہتے ہیں، لام جارہ بھی کہہ سکتے ہیں. لام قید ہے، لام جارہ ہے، یار بھی ہے، جارہ ہے، جار ان مستریا مقدر ہے. لا نام کیا حرف لام جارہ آنے مستریا لا حرف نفی یل تابسو پھر ہوا تمیر باہر با حرف جار مستریا یہ جار مجرور مل کر متعلق ہو جائیں گے فعل. یہ جو فعل دیکھ رہے ہیں یہ فعل معطوفاً علیہ لا يلتبسوا في المسترية في الفاعل اور متعلق فعل کے تابع مستر ہو کر معطوفاً علیہ او عاطفا حرف عاطف پھر لام جار چاروں مجرور مل کر عامل مقدر کے متعلق ہو کر خبر ہے. اس کے لیے فعل ناقص کے لیے خبر میں ہو کر تعویل مصدر میں ہو کر معطوف معطوف یہ معطوف معطوف اور معطوف سارے کا سارے کیا ہو جائے گا معطوف جی
معطوف اور پہلے کیا تھا معطوف یہ معطوف اور معطوفن علیہ مل کر متعلق ہو جائیں گے جار مجرور ہو جائیں گے نا لام جار کے لیے سارے مجرور ہو جائیں گے جار مجرور کے متعلق ہو جائیں گے یلزمو کو پہلے جو آیا تھا یلزمو لعین یلزمہا اس کو لازم ہے ان چار میں سے لین لا یلتابس بالمسجد تا کہنے مسجد کے ساتھ ملتبس نہ ہو یا یہ جو ہے عوض ہو جائے اس محضوب اس کے متعلق ہو جائے سمجھ آئیے واضح بات چلے صاحب ہو گئی بات آپ کتنا کلو میٹر 200 نہ ہو علم تو ٹھیک ہو گیا جی فعل فاعل مل کر فعل فاعل مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر خبر ان اپنے اسم اور خبر سے مل کر علم تو کے لیے مفعول قائم مقام مفعول قائم مقام مفعول بے علم تو فعل فاعل ہے اور مفعول بے سمجھ آ رہی علم تو فعل اپنے فاعل اور مفعول بے سے مل کر علم تو فعل فاعل اور مفعول بے سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر نہ کے لیے مضاف الیہ مضاف ابن مضاف الیہ سے مل کر سے مل کر اسال و مبتدا کے لیے خبر خدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ٹھیک ہو گیا ترتیب ہوگی بعد والے او سوف یقوم اس کی تقدیر عبارت نکالیں گے جی اس کی وہ تقدیر عبارت کی ہو کیا
حلمتو. ہاں اصل میں ہے حلمتو ان سوف یہ لکھا رہنے دینا نہ ہو علیم تو چلن بعد علیم تو کیا ہے علیم تو ان سوف یہ کمو ہوگا تکبیری بار او حرف عاطف علمت فعلو فاعل ان مخففة ان مسكلة ان المسكلة ضمير اس کا مقدر اس کا اسم سوفا حرف یقوم فعل فاعل یہ فعل فاعل مل کر جملے کے لیے مبنی ہو کر ان کے لیے خبر یہ ان اپنے اسم اور خبر سے مل کر علمتو کے لیے مفعول ہے علمتو فعل و فاعل اور مفعول بے مل کر کیا ہو گیا جملہ فعلی خبر جملہ فعلی ٹھیک ہو گیا جی آگے ہے او قد کنت کنت اب اس کی بھی تکبیر عبارت ہوگی اس کے بھی یہ آؤ علم تو ان قد کنت کنت یہ تو میری بات ہوئی جی آؤ عاطف ٹھیک ہے نا جی علم تو فعل تو فاعل ٹھیک ہو گیا جی عن مخففة عن المسكلة عن المسكلة ضمير مقدر اس کا اسم قد حرف كنت فعل فاعل یہ فعل و فاعل مل کر جملہ فعلیہ خبریہ کے لیے خبریہ ہو کر کیا بنے گا ان کے لیے خبر ان کے لیے خبر خبری ہو کر خبر اور ان اپنے اسم اور خبر سے مل کر ان اپنے اسم اور خبر سے مل کر علمتو کے لیے مفعول بھی علمتو کے لیے مفعول بھی آگے کیا ہے اب اس کا بھی ہوگا او علم تو
علمتو عن علمتو عن لا يكون لا يكون يكون یہ دلیل عبارت ملیں گی. یعنی میں نے جانا کہ بتاگی کہ وہ کھڑا نہیں ہے. سمجھ آئی؟ یہ علم تو فی او عطفہ علم تو فی الفاعل عن مخففہ عن مسکرہ ضمیر مقدر اس کا اس ضمیر مقدر اس کا اس اس کا اس لا حرف استثناء حرف استثناء نہیں نفی نفی یقوم فعل سمجھ آ گئی؟ یہ بھی ویسے ہی بن گیا. یہ بھی ویسے بنے جیسے ضلع حسین کہہ رہا ہے. جی آپ سمجھ لیں اس ایسا کو میں نہ آئے کہیں گے تم نے کہا تھا ویسی بن لینا ویسا بنا کے دکھا دکھا دیں گے گال دکھا دیں گے کہتا ہے کوئی مسئلہ نہیں ویسے بھی نہیں لیں گے مفت میں لکھ لیں گے. ضلع حسین کی آج بارش ہو جائے ٹھنڈا کر دے بارش اور بھی گرمی بارش ہوگی تو اور گرمی ہو جاتی ہے نا. یہ ہوگی جی ہوگی اما ما غیر المتصرف فلا یہ سوال کو دیکھتے معطوف نہیں وہ نہیں کہہ سکتے مستانفہ بھی وہ بابا نہیں ہے عطف ہو رہا ہے نا ماں قبل پر ماں قبل پہ عطف ہو رہا ہے عاطف کہیں گے مستانفہ تو نہیں ہے نا ماں قبل کی پر عطف کر رہا ہے ایک بات چل رہی ہے ماں مضاف غیر کیا ہے مضاف لے اور مضاف متصرف مضاف یہ مضاف اپنے مضاف لے سے مل کر دیکھیں عبارت پیچھے نہ دیکھیں ہماری کی طرح ادھر عبارت ہونی چاہیے مع الفعل متصرف مع غیر فعل اور مع فعل متصرف مضاف مضاف الیہ کے مفعول فی بنا تھا نا جی اور یہی معطوف علیہ بھی ہے وہ عطفہ ہے اور یہ مع غیر المتصرف مضاف مضاف الیہ مل کر اسی پر عطفہ یہ معطوف ہے وہ معطوف معطوف علیہ مل کر دونوں مفعول فی ہیں یلزموں کے لیے دونوں مفعول فی ہے سمجھ آ گئی ہے یا نہیں آئی؟ اب رائے گی صرف فلا کی ترکیب امم غیر متصرف فلا اصل میں فلا یلزم فلا یلزم ہاں دو کیا کہیں گے یا احدن کہیں احدن ہم کہیں
احدهم ان چار میں سے کوئی ایک بھی لازم نہیں ہوگا. اگر غیر متصرف ہو ان چار میں سے کوئی بھی لازم نہیں ہوگا. افانتیجیہ ہے لا نافیہ ہے عبارت نکل آئی نا. یلزم فیل ہے, ہا مفعول بے ہے, عہد مضاف اور ہم مضاف الیہ, ہم مضاف الیہ مضاف مضاف الیہ مل کر یلزم کے لیے فائل, فیل فائل اور مفعول بہ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو جائے گا. سمجھ آگئی بات کی؟ جی ابھی بس کو آگے سے نحو بلغنی ان لیس زید زیدن قائم ان لیس زید قائم. نحو مضاف بلغا فعل لکھ دوں میرے خیال میں آج بھی ایک ہی لیکچر پر ایک ہی لیکچر ہوگا. نحو بلغنی ضمیر اس کا اس بدر اس بدر اس کا اس لیسا فعل ناقص فعل ناقص زید اسم قائم مستقل خبر خبر لیسا اپنے اسم اور خبر سے مل کر خبر ہوا ناقص اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملے اسمیہ اسمیہ ہو کر خبر ہوا ان خبر ون کی ان اپنے اسم اور خبر سے مل کر قابل مفرد میں ہو کر بلاغا کا فائل بلاغا فعل بلغ فعل فاعل مفعول مفعول بے مفعول بے مل کر جملے کے لیے خبریہ ہو کر مضاف الیہ مضاف مضاف الیہ مل کر مضاف اور مضاف الیہ مل کر مصالح مبتدا کے لیے خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ ہو گیا. آگے چلے وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ انسانِ إِلَّا مَا سَعَى
وهو مات فاي یہ مستان فائی بنا سکتے ہیں اچھے بنا سکتے ہیں مستان فائی بنا سکتے تھکتے تو پھر لیکن ہر دفعہ ان کو رہنے دیں گے پھر فرشتے آ کر کریں گے یہ جملہ مکمل کر دیں اچھا یہ جملہ مکمل کر جی اس کے بعد وہ تکون سے لے گا نا پھر اگلا ایک لیکچر ہو جائے گا اس کا آتفا بھی کہہ سکتے ہیں مستانفا بھی جملہ جی واقع عن مخففا مخففا عن المسکلا عن المسکلا ضمیر مقدر اس کا ضمیر مقدر اس کا اس لیسا فعل ناقص فعل ناقص للام 11 لام حرف جار انسان مجرور الا حرف استثناء ہے مستثناء ہے یار مجرور مل کر عمل مقدر کے متعلق مقر خبر مقدر الا حرف استثناء مستثناء ما موصولا سعى في ضمير هو فاعل فعل و فاعل مل کر جملے کے لیے خبریہ ہو کر صلہ موصول صلہ مل کر اس میں مؤخر کیا ہے مؤخر مؤخر یہ تھی خبر مقدم اب ہم یہاں سے لیسا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ کے لیے خبریہ ہو کر کیا ہوا خبر ہوا اس کے لیے ان کے لیے ان کے اس کے لیے ان کے لیے ان اپنے ان اپنی خبر اسم اپنے اسم جی اور خبر سے مل کر کیا ہوا جملے اسمیہ خبر ٹھیک ہو گیا وصلی اللہ علیہ وسلم